बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ है। इब्तिदा में रिक्वेस्ट है कि आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। बहुत अहम तरीन खबरें जो मैंने आपके साथ कुछ शेयर करनी, लेकिन इब्तिदा ज़रा मैं अडियाला से कर लूँ। ना वो मुलाकात होनी थी, ना कराई गई, ना इस तरह की कोई इत्तलात थी। तमाम लीडर्स वगैरह को रोका गया। बहरहाल कई किलोमीटर का फासला तय करके अलीमा खान साहबा, बहनें वगैरह इस वक्त एक मंजर बना हुआ है। और शायद वो जो टारगेट था 10,000 वाला, वो टारगेट से, तो मैंने कहा था इतना आसान काम नहीं है रावलपिंडी के अंदर 10,000 अफराद को इकट्ठा करना। लेकिन लगता है कि वो टारगेट पूरा होता हुआ मालूम भी हो रहा है। एक तरफ कुरान खानी हो रही है, अब से कुछ देर कबल तक 12 बार कुरान पाक पढ़ भी लिया गया। लेकिन जो कहते हैं ना, एक रुकावटें हैं, उसका सिलसिला जो बता रहा है, उससे अंदाजा हो रहा है अवाम की बड़ी तादाद जी अडियाला जेल के बाहर इस वक्त पहुंच चुकी हुई है जी। मकामी रिपोर्टर्स बताते हैं इससे ज्यादा अवाम को रास्तों में इस वक्त रोका गया हुआ है। आज से पहले इतनी बड़ी तादाद अभी तक अडियाला के बाहर नहीं देखी गई। तो जैसे वो जो मोमेंटम था जो सिंध में, कराची में, हैदराबाद में था ना, वो एग्जीक्यूट होता हुआ, यानी उसके असरात बाकायदा तौर पर इधर नजर भी आ रहे हैं। रावलपिंडी के मुख्तलिफ एंट्री पॉइंट्स पर आवाम की बड़ी तादाद को रास्ते में रोका गया हुआ जी। और जारी बात है, रोकना तो है। मैंने फिर बोला, पिंडी बड़ा सेंसिटिव सी जगह जी, यहाँ होना इतना आसान काम नहीं है। अडियाला से 9 किलोमीटर के फासले पर एक बड़ा नाका लगाकर पंजाब से आने वाले बड़े काफिले हैं, उनको भी रोका हुआ है। तकरीबन 100 से ज्यादा यहाँ गाड़ियां मौजूद हैं जी। मगर यहाँ ऐसा हुआ है कि मुसलसल मज़ामत के बाद रास्ते को क्लियर करवाया गया है और अब ये अडियाला की जानिब रवां दमा है। जो फ्रेश अपडेट्स हैं जी। इसके अलावा एक बड़ा काफिला है, पुलिस ने अडियाला से बाहर आखिरी नाके पर उसको रोका। और यहाँ भी लग रहा है 10,000 वाला टारगेट पूरा होता हुआ नजर आया। तो वो कॉल जो थी ना अलीमा खान साहबा की, वो बाकायदा तौर पर इंप्लीमेंट होती हुई नजर आ रही है। कुछ मनाजिर बड़े जबरदस्त थे जहाँ एक मासूर बच्ची अपने हाथों से बनाई तस्वीर इमरान खान साहब की लेके आई थी, अलीमा खान साहबा के पास पहुंची, वो उन्होंने दिखाया। एक औरत आंखों से नाबीना थी, लेकिन उसके 3 बच्चे कैंसर में थे, तो उन्होंने कहा इमरान खान ने इनका इलाज करवाया था। वो नाबीना औरत अपने बच्चों समेत उधर मौजूद थी। इमरान खान साहब की पोती अलीमा खान साहबा की पोती भी धरने में शरीक थी। यानी वो जेन अल्फा वाले बच्चे भी अब इधर इस वक्त ट्रेन होते हुए नजर आ रहे हैं। पीटीआई के कई रहनुमा जिन्होंने चक्री में रास्ता रोका, तो चक्री में उन्होंने धरना दिया हुआ जी, क्योंकि उनको अडियाला तक जाने नहीं दिया जा रहा जी, मुख्तलिफ इलाकों से ना। तो तभी इमरान खान साहब की बहन नौरीन खान साहबा कहती है कि आज हम पहाड़ से भी आए हैं, जमीन से भी आए हैं, फरिश्ते हमारे साथ हैं। और सोहेल आफरीदी के लिए दुनिया का निकलता देखकर बहुत खुशी हुई। हम आते रहेंगे, मज़ाहमत करते रहेंगे। मुख्तलिफ मकामात पर जो गुफ्तगू हुई, ज़रा मैं उससे मुतल्लिक आपको बता दूँ, तो जनाब अलीमा खान साहबा ने कहा है कि जितने भी हमारे उधर गुफ्तगू भी साथ साथ हो रही थी, मीडिया से बात हो रही थी, उन्हें कहा हम जितने भी हीरो जजेस थे, उनको इंसाफ पसंद जजेस को, ट्रांसफ़र किए गए जजेस को वापस लाएंगे और इन करप्ट बेईमान जजेस को बाहर निकालेंगे। आज हम अदालत जाते हैं तो एजेंसियों के बंदे हमारे सामने लाकर खड़े कर दिए जाते हैं। ये उन्होंने बोला। उन्होंने कहा बार बार कलाम पाक की तलावत का वो ऐलान कर रही थी। उन्होंने कहा हमने अल्लाह की अदालत से रजू किया, अब हम अल्लाह की रहमत से इमरान खान की रिहाई तक हर मंगल बार बार तलावत कुरान पाक पढ़ेंगे। तो सर यही तो ऑपरेशन वाला मामला है कि सबके हाथ में कुरान है। अब कहाँ तक उसको लाया जा सकता है, ये भी एक बड़ी मुश्किल में डल गई है जी इंतज़ामिया इस वक्त। किस तरीके से सारी बात उन्होंने हर हाल में पिछले मंगल को वादा किया था कि आज मुलाकात करवाएंगे, तो वो वादा तो नहीं कर सके। तो अब देखते हैं कि इस धरने को ख़त्म करने के लिए क्या करते हैं। कभी चक्री उठा के ले जाते हैं, कभी गिरफ्तारी हो जाती है, कभी क्रैकडाउन, कभी पानी। तो ये तमाम चीज़ें तो हो रही है जी। अब देखते हैं इधर क्या होता है जी। और इसके अलावा नौरीन नाहन न्याजी कहती है, उन्होंने कहा मैं इमरान खान की बात नहीं करती, अपनी ज़ात की बात करती हूँ। इमरान खान आएंगे तो क्या करेंगे नहीं जानती, लेकिन एक बात बता दूं, उन्होंने मेरे भाई यानी इमरान खान और बेटे पर जुल्म किया है। मैं अपनी बात करती हूँ, सजाएं देने वालों समेत सब पर एफआईआर कराऊंगी, किसी को नहीं छोड़ूंगी, वक्त आने दें। उन्होंने कहा सुलह हुदैबिया का मतलब ये नहीं है कि हम इन लोगों से मार खाई जाए। ये लोग दोगले हैं, जुबान के पक्के नहीं है। हमें कहा आज इमरान खान साहब से मुलाकात करवाएंगे, महमूद खान अचेज़ी और लामा राजा नासिर अब्बास को भी यही कहा गया, लेकिन मुकर गए, इनसे सुलह हुदैबिया नहीं हो सकती। अरे सलमान अकरम राजा तो पहुंचे, अभी देखते हैं। लामा राजा नासिर अब्बास वो भी इस्लामाबाद में है, महमूद खान अचेज़ी, मेरी बातें वादे तो उनके सामने किए गए थे, तो वहाँ देखना है। तो और बहरहाल नौरीन साहिबा बहुत मुतमईन है। उन्हें कहा आज यहाँ हज़ारों लोग पहुँच रहे हैं और इन्होंने खौफ से रास्ते बंद किए। और ये पीटीआई के लोग बहुत बहादुर और इमरान खान की तरबियत याफ्ता है। ये लोग अब बढ़ते जाएंगे, एक वक्त आएगा ये पछताएंगे कि हमने ऐसा क्यों किया है। ये तो होगी, मैंने अडियाला के बाहर की सूरत हाल से मुतालिक आपको बताया। आज ना बड़ा ज़बरदस्त काम हुआ, कुछ चीज़ें कन्फेशन ही आप जिसे कहते हैं वो ही समझ आ गए ना। आज शर्जील इनाम मेमन साहब सीनियर वजीर है, जो कहा जाता है कि सदर आसिफ अली जरदारी साहब के दस्ते रास्त हैं जी,
انہوں نے میڈیا پر آ کر کے گفتگو کی، پریس کانفرنس کی، بہت دنوں سے چیزیں بن نہیں رہی تھی نا، کیونکہ ناصر شاہ صاحب جو ہے جو صوبائی وزیر ہے، وہ یہ بھی بتا رہے تھے کہ ہم سے کہیں غلطی ہوئی تو ہم اس کی معذرت چاہتے ہیں، جو کریک ڈاؤن ہوا اس کی معذرت چاہتے ہیں. سمجھ آ رہا تھا کہ کہیں نہ کہیں غلطی کا احساس ہے، مس کمیونیکیشن ہو گئی، پیپلز پارٹی کی انٹینشن نہیں تھی، کیونکہ 2 دن وہ اجازت ہی نہ دیتے اگر پہلے دن سے ان کا یہ، تو یہ تو بڑی طے والی بات ہے نا. اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ تو تھا. تو شرجیل انعام میمن صاحب کہتے ہیں کہ وزیر سہیل آفریدی اور پی ٹی آئی کو جو تنقید کا نشانہ بنائے گا، انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی والوں نے دورہ کراچی میں ایک دفعہ پھر 9 مئی جیسا واقعہ دہرانے کی کوشش کی ہے، لیکن یعنی وہ دوبارہ سے، یعنی ان کو دہشت گردوں کی فہرست پہ دوبارہ ڈالنے کی کوشش ہے. جو لائن 3 دن بعد جا کے یا 2 دن بعد جا کے یہ بات کرنا ان کی موجودگی میں تو سب سے بہتر تھا. انہوں نے کہا سندھ حکومت نے تحمل کا مظاہرہ کیا، پرچہ نہیں کٹا، ہماری شرافت کا ناجائز فائدہ اٹھایا گیا. پی ٹی آئی کا قومی ادارے میں رہ کر سیاست کرنے کا کوئی موڈ نہیں ہے. پی ٹی آئی نے سندھ حکومت کی کئی کمٹمنٹس کی خلاف ورزی کی ہے، جنہ گراؤنڈ کی، یہ ساری باتیں انہوں نے کہی. اچھا ایک اور بات بھی انہوں نے بڑی زبردست کی جی سرجیل امام میمن سے. وہ کہتے ہیں سہیل آفریدی کی آمد سے پہلے ان کے لیے ایک ادارے کی طرف سے سیکیورٹی تھریٹ الرٹ تھا. یعنی اس کا مطلب ہے سہیل آفریدی کو بھی دہشت گردوں سے، فطرت الخوارج یا فطرت الہندوستان، ان سے خطرہ ہے نا. یہ خود شرجیل انعام میمن حکومتی اتحادی کہہ رہے ہیں نا. انہوں نے کہا سہیل آفریدی کی آمد سے پہلے ان کے لیے ایک ادارے کی طرف سے سیکیورٹی تھریٹ الرٹ بھی تھا، جو کے پی حکومت کو بتا بھی دیا گیا تھا، لیکن پبلک میں اسے نہیں بتایا گیا کہ کوئی اور اس کا فائدہ نہ اٹھا لے. تو کہیں نہ کہیں اداروں کے بیان، کہیں نہ کہیں طلال چودھری کے بیان کو یہ نگیٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. حکومت، عطا تارڑ صاحب اور دیگر جو لوگ سہیل آفریدی صاحب سے متعلق پچھلے 2 دن سے جو پریس کانفرنسز کر رہے ہیں، ان کو شرجیل انعام میمن صاحب باقاعدہ طور پر نگیٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. مزید انہوں نے کیا کہا، ذرا وہ بھی سن لیں. انہوں نے کہا ہم نے انہیں جلسے کی اجازت لی، لیکن باغ جناب وفاقی حکومت کے نیچے آتا ہے، اور جیسے ہی جلسے کی اجازت ملی 5 منٹ بعد پی ٹی آئی رہنماؤں کا بیان آیا کہ اب ہم جلسہ سڑک پر کریں گے. میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہمایوں میمن صاحب سے بات کی، پی ٹی آئی کے سینیٹر، تو وہ کہتے ہیں کہ اتنے تھوڑے اسپین میں 2 سے 3 گھنٹے میں اس جلسہ گاہ کے اندر سیکیورٹی اور تمام چیزیں، سسٹم اور ساؤنڈ سسٹم وہ ارینج کرنے، اینڈ ٹائم پہ ہمیں آ کے اجازت دی. خیر ان کا یہ ماننا تھا، انہوں نے یہ بات کی. مزید کہتے ہیں سہیل آفریدی کی آمد سے پہلے ان کے لیے ایک ادارے کی طرف سے سیکیورٹی تھریٹ تھا، لیکن ہم نے اس تھریٹ کو بھی ناکام بنایا. تو کہیں نہ کہیں یہ باتیں خود کر، لیکن 9 مئی والا الزام کہ 9 مئی کرنا چاہتے تھے، میں اس بات سے بالکل اتفاق نہیں کرتا. کیونکہ جس طریقے سے وہ تعریف 2 دن تک کرتے رہے سندھ حکومت کی اور پیپلز پارٹی کی اور سندھ کی ریسیپشن کی، وہ بھی بہت عمدہ جیسچر تھا. کاش وہ مسلسل رہتا، یہ سب سے بہتر تھا. لیکن وہ یہ بات خود بھی کر رہے ہیں. ادھر آپ کو پتا ہے آج کل طلال چودھری صاحب وزارت داخلہ کے حوالے سے وہ درختوں کا بتاتے ہیں کہ درخت کیوں کاٹے اور کیوں نہیں کاٹے اور کیا وجہ تھی، تو کیا یہ جنگل کاٹنے کی وجہ تھی. تو انہوں نے بھی پریس کانفرنس بھی کی ہوئی ہے کل کی تاریخ میں سہیل آفریدی صاحب کے حوالے سے، کیونکہ سب کا پیٹرن ایک ہی تھا، ظاہری بات. تو طلال چودھری کے الزامات پر نا شفیع جان نے سخت رد عمل دیا ہے. انہوں نے کہا طلال چودھری کے الزامات حقائق کے بالکل منافی اور سیاسی بدنیتی پر مبنی ہیں، اور منظم پروپیگنڈا مہم چلائی جا رہی ہے سہیل آفریدی کے خلاف. کبھی افغانستان، کبھی دہشت گردوں سے جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. عظمہ بخاری، اختیار ولی، طلال چودھری اور عطا تارڑ کو صوبائی حکومت پر الزام تراشی کے لیے ہائر کیا گیا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو عوامی مینڈیٹ کا مذاق اڑاتے ہیں. فارم 47 کے ذریعے اقتدار میں آنے والوں نے پارلیمان کو ہائی جیک کیا ہوا ہے. واضح مینڈیٹ پر حملے برداشت نہیں کیے جائیں گے. وفاقی حکومت منتخب حکومت کے خلاف ہرزہ سرائی بند کرے، اور یہ گھٹیا سیاست کرنا وفاقی اور پنجاب حکومت کا مستقل وتیرہ بن چکا ہے. طلال چودھری صاحب وضاحت کر کہ کس کے کہنے پر دہشت گردوں کو آباد کیا گیا تھا. خیبر پختونخوا کے ہر ضلع میں دہشت گردوں کے خلاف امن جرگے منعقد ہوئے ہیں، اور قیام امن کے لیے صوبائی اسمبلی میں عظیم الشان جرگہ بھی منعقد کیا. اگر یہ پڑھ لیں تو سب سے زیادہ بہتر ہے. بشمول اپوزیشن بھی اس سیشن کے اندر شریک تھی. وہ 15 نکات پر اتفاق دستخط شدہ ہے. تو یہ صرف پی ٹی آئی کا مطالبہ نہیں تھا، یہ 15 ان تمام جماعتوں کو اسٹیک ہولڈرز کا مطالبہ تھا. رہی بات ہم نے سیکیورٹی کے حوالے سے کچھ نہیں کیا، انہوں نے کہا سی ٹی ڈی اور اسپیشل برانچ کو 31 ارب روپے دے کر مزید مضبوط کیا ہے. امن و امان اور دہشت گردی کے خلاف عملی اقدامات کیے جا رہے ہیں، محض بیانات نہیں دیے جا رہے. تو وہاں ترجمان بات ہو رہی ہے. لیکن ساری خبروں میں نا میری ایک پہ بڑے کان ذرا کھٹکے ہیں جی. وہ ہے جنید سلیم صاحب، سینئر اینکر ہیں، صحافی ہیں. وہ خبر دے رہے ہیں، کہتے ہیں میرے ذرائع نے مجھے خبر دی ہے کہ عید کے بعد، یعنی اگلے مہینے رمضان ہے اور اس کے بعد عید، 28ویں ترمیم آ رہی ہے. یہ جنید سلیم صاحب ظاہری بات ہے ایک رسپانسبل صحافی ہیں. وہ کہتے ہیں اس 18ویں ترمیم میں 2 شقوں کا پتہ چلا ہے. ایک تو ووٹر کی جو عمر ہے نا کم سے کم 15 سال کی بجائے
25 سے 30 سال کر دی جائے گی، یعنی جینزی والا قصہ ہی مکا دینا ووٹ کے ذریعے، یہی ہو گیا نا، 25 سے 30 سال کر دی جائے گی۔ دوسرا وہ کہتے ہیں میرے ذرائع نے بتایا اس 28ویں ترمیم میں اسمبلیوں کی مدت مزید 5 سال بڑھانے کی بھی ترمیم پیش کی جائے گی کہ اسمبلی یعنی وہ 10 سال والا جو پلان جو تھا وہ ہو جائے گا۔ تو میرے لیے، میں ان کی خبر پر صرف تبصرہ کروں تو بہت ہی بڑے اچنبے کی اور کوشچن مارکس میرے سامنے ضرور موجود ہیں۔ تو یہ تو وہ دو چیزیں جس سے اس سسٹم کو سب سے زیادہ خطرہ ہے، اس فریش جنریشن جس کو جین زی کہتے ہیں، اور دوسرا کہ نیکسٹ الیکشن تک کیا کرنا ہے، کیونکہ ابھی تک کارکردگی صفر، ابھی تو صرف باتیں بیانی ہے، سب کچھ چیزیں چل رہی ہے نا۔ تو اگر یہ اسمبلی سے پاس ہو جائے کہ اگلے 5 سال بھی رہنا ہے، وہ 28 کچھ بھی ہو سکتا ہے سر، آپ کچھ بھی کر لیں، تو میرے لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ ویسے کر بھی لیں گے تو رائٹ نہ تو فیل ہی ہو رہا ہے، ہو کیئرس، فیصلہ میں بتاؤں جو بھی کریں گی وہ عوام کرے گی۔ عوام کب کرے گی یہ دیکھنا ہے، 8 فروری کو تو کر دیا تھا، اب دیکھتے ہیں عوام کیا کرتی ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، چینل دیکھنا تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔